حیدرآباد میں تنظیم الحمدیہ اسٹوڈنٹس نے دفاع اسلام ریلی نکالی. 29 اپریل کو حیدرآباد میں دفاع اسلام کانفرنس کے حوالے سے تلسی داس روڈ سے پریس کلب تک نکالی گئی ریلی میں طلباء کی بڑی تعداد نے شرکت کی. معاذ الرحمان نے شرکا سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ دفاع اسلام کانفرنس میں عالم اسلام کی نمائندہ کانفرنس ہوگی جس میں حافظ محمد سعید نیٹو سپلائی اور ڈرون حملوں کے خلاف لائے عمل کا اعلان کریں گے.